जी वेलकम बैक। सच सवेरा में एक मरतबा फिर से आपको कहेंगे खुश आमदीद। बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों की मुश्किलात और मसाइल पर गुफ्तगू की जा रही है और उनका हल क्या है उस पर भी हम डिस्कशन करें। इसके साथ साथ वो लोग जो कि वापस अपने वतन आते हैं तब आके उनके ऊपर कौन सी मुश्किलात तारी होती हैं, किस तरह से वो मसाइल को जो है वो फेस करते हैं और उसके लिए क्या सोल्यूशंस हैं, हम किस तरह से अपनी सोसाइटी में एक्सेप्टेंस डेवलप कर सकते हैं, उस पर भी हम ज़रूर गुफ्तगू करेंगे। बख्तियार साहब आपकी बात रहती थी, आप उसे मुकम्मल बहुत शुक्रिया। मैं ये कह रहा था कि पाकिस्तान का ये अहम तरीन चेहरा है जो पूरी दुनिया देख रही है। तो कल तक जब हमें ये ज़रा मुबादला कमा के दे रहे थे, डॉलर, दिनार, दिरहम, रियाल हमें भेज रहे थे, तो तब तक बहुत अच्छे थे, ठीक है। आज ये मुश्किल के अंदर है तो पाकिस्तान गवर्नमेंट को और तमाम इदारों को उनकी खबर लेनी चाहिए और खबरगिरी करनी चाहिए। अब सिर्फ ये नहीं है, यहाँ पे जब हमारे कुछ साथी वापस आ रहे हैं हमारे बैरून मुल्क मुकीम, तो उनके लिए यहाँ भी बहुत सारे मसाइल हैं। सबसे पहले क्या है कि जी टिकटें महंगी हो गई हैं। अब वही टिकट जो आपको बहुत कम कीमत में मिल रही थी वो अब आपको महंगी मिलना शुरू हो गई है। नई नई डेट्स दे रही हैं, तो वो मसले भी बहुत ज़्यादा हैं उनके। और उसके साथ साथ ये है कि यहाँ आके फिर करंटीना, फिर टेस्टिंग, वो सारे का सारा पैसा जो है वो भी उनके ऊपर आ रहा है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो उनके लिए बहुत ज़्यादा तकलीफ दे हैं। तो इसके लिए एम्बेसी को भी सोचना चाहिए, गवर्नमेंट के मुख्तलिफ इदारे जो इसमें इन्वॉल्व हैं उन्हें भी देखना चाहिए और ख़ास तौर पे मीडिया का बहुत अहम रोल है। मैं अप्रिशिएट करूँगा आपके इस चैनल को और आपके इस प्रोग्राम को कि आपने इतने हसास टॉपिक को यहाँ पे डिस्कस किया। और यकीन करें कि ये आवाज़ हम सब की नहीं है बल्कि हर बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी के दिल की आवाज़ है जो सारे यहाँ पे पैनलिस्ट और आप डिस्कस कर रहे हैं। तो हमें उनके हौसला अफजाई भी करनी चाहिए। वो कहते हैं मंजिल न दे चिराग न दे, हौसला तो दे। तो कम अज़ कम हमें उन्हें हौसला तो देना चाहिए कि हम आपके साथ खड़े हैं, हम आपके लिए कोशिश कर रहे हैं। जो हमारे मुख्तलिफ इदारे वहाँ पे काम कर रहे हैं, ख़ास तौर पे PIA के हवाले से काफ़ी मनफी चीज़ें नज़र आ रही हैं। हमारा कौमी इदारा है और PIA को मैं तो पिया कहता हूँ, हमारा महबूब तरीन इदारा है, लेकिन उसे भी अपना रोल अदा करना चाहिए। लोगों को ज़रूरत है। अगर इस वक्त में मुश्किल की घड़ी में हमने अपने उन साथियों को नज़रअंदाज किया तो यकीन करें कि शायद उनके दिल जो हैं वो टूट जाएंगे और हमें जो चीज़ें वहाँ से आती हैं, मोहब्बतें और जो पैसा, वो बहुत कम हो जाएगा। तो हमें उनके साथ खड़ा होना चाहिए और हर चैनल पे, हर प्लेटफॉर्म पे हमें उनकी आवाज़ बनना चाहिए और उनके मसाइल को हल करना चाहिए। ये बहुत अच्छी बात आपने की। शाज़िया, इस बात में आप क्या ऐड करेंगी? मैं जो है एक और ज़ाविये से देख रही थी। हम फाइनेंशली तो देख रहे हैं कि उनकी पोजीशन क्या थी या वो फ्यूचर में किस पोजीशन में जा रहे हैं, उनका स्टेटस क्या होगा या उनकी मुश्किलात क्या हैं। लेकिन मैं एक जो एक शख्स के अंदर उसकी ज़ात है, उसके महसूसात हैं, उसके जज्बात हैं, मैं उन हवालों से जब देखती हूँ मैं सोचती हूँ कि हम में से बहुत सारे ऐसे लोग जो बाहर धकेल दिए जाते हैं, अपने शौक़ से, अपनी मर्ज़ी से, अपनी खुशी से नहीं जाते, उनको पुश किया जाता है। उनके पीछे एक जो जाने की वजूहात हैं, उनके पीछे तवक्कुआत का एक अंबार है, एक लामहदूद लामतनाई सिलसिला है जो उनकी फैमिली की तरफ से प्रेशर हैं और उन्हें इतनी अवेयरनेस भी नहीं होती कि हमने बाहर जाके करना क्या है। खाली हाँ, ये कहते हैं जी बाहर दा वीज़ा लग गया और वो खुशी खुशी चल देते हैं। उन्हें ये भी नहीं पता कि वहाँ उनके रिहाइश का, उनकी खुराक का, उनकी ज़िंदगी की दीगर जो ज़रूरियात हैं उनका क्या स्टेटस होगा, वो किस पोजीशन, वो कैसे बर्दाश्त करेंगे। बिल्कुल, मौसम की सख्तियाँ कैसे बर्दाश्त करेंगे, अपने उनकी रिहाइश और उनका खाना पीना कैसा होगा, या उनको कितने घंटे वहाँ पे कितनी सख्त मेहनत करनी पड़ेगी। ऐसे बहुत सारे माओं के लाडले जो यहाँ बड़े लाडले होते हैं, वहाँ जाके बेचारे तपती दोपहरों में और बर्फज़ारों में वहाँ पे किस तरह से ज़लील-ओ-ख़ार सहराओं में हो रहे होते हैं और फिर वापसी के रास्ते भी मसदूद होते हैं। तो वहाँ एक और चीज़ जिसको आप के सामने जो है वो इसका तज़किरा करना चाहूँगी कि हम वो उस घर का, उस फैमिली का, उस ख़ानदान का माली या जो ये दीगर हवाले हैं, वो स्टेटस तो हम देखते हैं, मुआशी वो स्टेटस तो हम देख रहे होते हैं कि वहाँ क्या तब्दीलियाँ आ रही हैं। क्या हम कभी ये झांकने की कोशिश करते हैं कि उस शख्स की ज़ात के अंदर नफ्सियाती पेचीदगियाँ कितनी बढ़ रही हैं, उसके ऊपर कितने प्रेशर हैं, उसके ऊपर पीछे से जाने वाले फ़ोन और जो खतूत होते हैं उनमें कैसी कैसी फरमाइशें हैं। जब वो वापस आ रहा होता है तो वो अपनी थकन के साथ वो बैग भर के जो तहाइफ ला रहा होता है उसकी थकन कोई नहीं देख रहा होता। बिल्कुल ऐसा ही। और इन्हीं हालात पर मबनी आपके पास पोइट्री भी है, तो हम मैसेजेस की जाने बढ़ने लगे हैं, तो मैं चाह रही हूँ कि आप वो पोइट्री मेंशन करें, फिर हम जो है वो वाइंड अप करें। चलें ठीक है, मैं चंद अशआर जो है खुसूसन उन लोगों को डेडिकेट करना चाहती हूँ। बिल्कुल, बड़ी अच्छी जो है वो शायरी करती हैं शाज़िया, तो आज हमने जो है उनसे फरमाइश किया कि ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए भी कुछ कहें। जी, उनके नाम। रात ने अपनी राख उठाई, दिन रखा दरवाजे पर,
رات نے اپنی راکھ اٹھائی دن رکھا دروازے پر، جمنے لگی تھیں کوہر میں آہیں کون رکا دروازے پر۔ اور اربوں لوگوں تک جانا تھا سب کا حصہ پہنچانا تھا، اربوں لوگوں تک جانا تھا سب کا حصہ پہنچانا تھا، بوڑھا دن بھی خوب تھکا تو آن گرا دروازے پر۔ اور دو آنکھیں اور خواب ہزاروں ریشم کے جزدانوں میں، دو آنکھیں اور خواب ہزاروں ریشم کے جزدانوں میں، کون مسافر اپنا سامان چھوڑ گیا دروازے پر۔ کیا بات۔ اور نم آنکھوں سے جانے والا کیسا وعدہ سونپ گیا، نم آنکھوں سے جانے والا کیسا وعدہ سونپ گیا، ایک یقیں کا بیج گرا اور پیڑ اگا دروازے پر۔ بہت خوب۔ ایک یقیں کا بیج گرا اور پیڑ اگا دروازے پر، اور گلی کی کچی برف پہ کس کے پیروں کا ہے تازہ نقش، گلی کی کچی برف پہ کس کے پیروں کا ہے تازہ نقش، بے دستک جو لوٹ گیا کون آیا تھا دروازے پر۔ اور کبھی نہ آنے والے ایک مسافر کے امکان اندر، کبھی نہ آنے والے ایک مسافر کے امکان اندر، شب بھر بیل پر کان رہے اور دھیان رہا دروازے پر۔ کیا بات ہے، بہت خوب بہت خوب۔ شازیہ کی جانب سے جو ہے وہ اتنا خوبصورت میسج آیا ہے۔ بختیار صاحب سے بھی گزارش کریں گے کہ وہ بھی میسج کنکلوڈ کر دیجئے، اور اوورسیز پاکستانیوں کی مشکلات کے حوالے سے یا ان مشکلات کے حل کے حوالے سے اگر کچھ کہنا چاہیں۔ بہت شکریہ۔ یہاں پہ ایک چیز جو ہے، مشکلات تو بہت زیادہ ہیں، اگر آپ ورڈ لفظ جو ہے مشکل کو دیکھے سے میم ہٹا دینا تو شکل رہ جاتا ہے، تو ہر مشکل جو ہے اس کا حل موجود ہے۔ قرآن بھی یہی کہتا ہے کہ ہر تنگی کے بعد آسانی ہے، تو جتنے بھی ہمارے بیرون ملک پاکستانی موجود ہیں، آپ سب کو ہمارا یہ پیغام ہے کہ آپ نے ہمت نہیں ہارنی، آپ نے حوصلہ نہیں چھوڑنا، اور آپ لوگوں کے ساتھ پورا وطن کھڑا ہے۔ انشاءاللہ آپ کے تمام جتنے بھی مسائل ہیں ہم ہر فورم پہ ان پہ ڈسکس کریں گے، چاہے وہ یوٹیوب چینل ہیں، چاہے ہمارا میڈیا ہے جو آلریڈی رول ادا کر رہا ہے، تو انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ ساتھ ہیں۔ دوسری ایک پیغام ان نوجوانوں کو ضرور دینا چاہوں گا جو انٹرویو میں آتے ہیں اور گھبراتے ہیں اور پھر پریشان ہو کے واپس جاتے ہیں، تو یار ایک چیز یاد رکھنا کہ ہر انسان کو اللہ تعالیٰ نے یونیک آئی ڈی دی ہے، اور اس جیسا کائنات کے اندر کوئی نہیں ہے، اور سب سے بڑا ہمارا اپنے اوپر اعتماد کرنے کے لیے یہ جذبہ ہونا چاہیے کہ جیسا میں ہوں ویسا کائنات میں دوسرا کوئی بھی فرد نہیں ہے۔ تو اپنی ذات کو جانیے۔ اس پہ ایک شعر میں بھی سنا دوں گا کہ اپنی ذات کو جاننے کے لیے من جو بدلا، اپنی ذات کو جانیں گے من جو بدلا تو ذات بدلے گی، ذات سے کائنات بدلے گی، من کے دیپوں کی روشنی سے ہی صبح ہوگی یہ رات بدلے گی، من کے موتی لبوں پہ دبکے گے لفظ بدلیں گے بات بدلے گی۔ تو اپنی ذات پہ یقین کیجئے، اپنے آپ پہ یقین کیجئے، اور اپنا فوکس، اپنا ویژن وہ واضح کیجئے کہ آپ نے کرنا کیا ہے۔ یقین کریں کہ منزلیں خود آپ کے قدم چومیں گی، اور تمام اوورسیز پاکستانیوں کے ساتھ ہمارے دل دھڑک رہے ہیں، اور ہم آپ کے ساتھ ہیں انشاءاللہ، اور ہر فارم پہ ہم ان کے لیے بات کریں۔ بہت خوبصورت بات، خوبصورت پیغام۔ صغیر صاحب، پیغام سے پہلے اگر کوئی سلوشنز آپ کی نظر میں ہوں، کوئی سجیشنز دینا چاہیں۔ جی ہاں، دیکھیں اس وقت کوئی سعودی عرب کے اندر 26 لاکھ ہمارے لوگ ہیں پاکستانی، اسی طرح یو اے ای میں 15 لاکھ کے قریب ہیں، یو کے میں 11,74,983 لوگ ہیں، یو ایس اے میں کوئی 5,26,956 لوگ۔ میں یو این کی ایک رپورٹ پڑھ رہا تھا، ان کا ایک ڈپارٹمنٹ ہے، ڈپارٹمنٹ آف اکنامک اینڈ سوشل افیئرس، انہوں نے کہا جی کہ پاکستان دنیا میں چھٹا بڑا لارجسٹ کنٹری ہے جہاں پہ فارن ریمیٹنس آتی ہے، اور آپ کو پتہ ہے آپ کی ریمیٹنس کتنی ہے جو یہ لوگ بھیجتے ہیں، یہ بنتی ہیں کوئی 13 بلین US ڈالرز سالانہ۔ اتنی بڑی اماؤنٹ یہ پاکستان کے اندر لے کے آتے ہیں، اور آپ کا جو ٹوٹل وہ ہے یہ راؤنڈ اباؤٹ کوئی ہمارا 25 سے 36 بلین ڈالرز جو ہے US ڈالرز، یہ ہمارے پاس اگر ہو تو ہمارے قرضے ورضے اترتے ہیں۔ بالکل ایسے ہی ہمارے جو فارن ریزروز ہیں آپ یہ دیکھیں کہ یہ 8 بلین US ڈالرز کے قریب جو ہے وہ اس سے اوپر نیچے ہوتے رہتے ہیں، کبھی 10 پہ چلے جاتے ہیں، 12 پہ چلے جاتے ہیں۔
اچھا ہم ان کو فیسیلیٹیٹ نہیں کرتے. آپ کو پتہ ہے 31 مارچ سے لے کے اب تک پاکستان میں کوئی 15,000 لوگ اوورسیز پاکستان میں آ چکے ہیں. جی اب اتنی بڑی تعداد جو پاکستان میں آئی ہے تو آپ یہ دیکھیں کہ آپ کی فارن ریمیٹنس آہستہ آہستہ جو ہے وہ نیچے آنے شروع ہو جائے گی. اور اگر اسی رفتار سے لوگ آتے رہے تو یہ جو آپ کے اتنی بڑی تعداد میں جو 26 بلین ہمیں اپنا 13 بلین US ڈالرز جو ملتے ہیں, یہ 13 بلین سے اگر کم ہو گئے تو پھر آپ کے زر مبادلہ کے ذخائر بھی اس پہ بھی فرق پڑے گا. آپ اپنی جو ہمارا جو امپورٹ بل ہے جو اتنا بڑا ہے جو ہم نے پیمنٹس کرنی ہوتی ہیں باہر, وہ بھی ہماری کم ہو جائیں گی. تو گورنمنٹ کو اس کے اوپر بڑا تھوڑا سا کان دھرنے چاہیے اور ابھی بیٹھ جانا چاہیے کہ برائے مہربانی ان کے مسئلے کو حل کیا جائے. لوگوں کو بھئی آپ ممالک سے بات کریں نا کہ اگر دنیا نے آپ نے اپنے لوگوں کے لیے وہ کیا ہے, باقی دنیا اپنے لوگوں کے لیے کر رہی ہے. اس کو آپ اپنے میسج میں کنکلوڈ کریں گے. تو میں صرف میسج کی طرف آتا ہوں کہ برائے مہربانی ریاستوں سے ریاست بات کر سکتی ہے, انڈیویجول بات نہیں کر سکتے. گورنمنٹ آف پاکستان کو چاہیے کہ وہ مختلف گورنمنٹس کے ساتھ بات کرے, ان کو کہے کہ آپ ان کو جو ہے برائے مہربانی جو لوگوں کو ان کو فیسیلیٹیٹ کریں اور ان کو نوکریوں سے مت نکالیں, تاکہ یہ ہے کہ یہ ہمارے ملک کا بھی اور آپ کے ملک کا بھی ایسٹ ہے اور اس ایسٹ کو جو ہے وہ بچنا چاہیے. بالکل, بہت خوب بات, خوب میسج اور اتنے اچھے سجیشنز جو ہیں ہمارے تینوں مہمانوں کی جانب سے آئے ہیں, ان تمام کا شکریہ ادا کرنا چاہیں گے جن سے بہت کچھ جو ہے وہ سیکھنے کا موقع ملا. امید کرتے ہیں کہ آپ کو بھی آج کا پروگرام پسند آیا ہوگا. اپنے فیڈ بیک سے آگاہ کیجیے گا, اپنا بے حد خیال رکھیے گا. انشاءاللہ کل کچھ نئے ٹاپکس کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ نے کے پاس.